بسم الله الرحمن الرحيم والعصر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أعوذ بالله صدق الله العلي الحي القيوم وصدق رسوله النبي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد. اگر آپ رک جائیں گے کہیں پر تو یہ ہو جائے گا
बातों का शुरू में ताल्लुक है और दो बातों का आगे बढ़कर। जिन बातों का शुरू में ताल्लुक हो रहा है वो है इकरारे हम, दूसरी बात है ऐलान हम, और तीसरी बात है अदायगी हम। और फरमाया ऐलान हक, इकरार हक, हक का इकरार, इकरार काफी नहीं है, ऐलान हक, हक का ऐलान, और खाली जबान से हक का ऐलान काफी नहीं है जब तक के अदायगी हक थी। कायनात की नेमतों को चख कर पहचान लो
کی نعمت دی، احساسات کی نعمت دی، اور ان تمام نعمتوں کو تمہارے اندر سے نہیں سمیٹا بلکہ اتنی بڑی کائنات تخلیق کر کے ان نعمتوں سے بھر دی کہ آنکھیں دیکھیں تو سامنے نعمت، کان سنے تو سامنے نعمت، زبان بولے تو سامنے نعمت، حفظ کرے تو سامنے نعمت، اپنا استعمال کرے تو سامنے نعمت، فکر استعمال کرے تو سامنے نعمت. ایک صلوات کرتا ہوں اور پھر پوچھتا ہوں ان میں سے کون سا عنوان ایسا ہو کہ
عام دنیا کے مختلف نظریات کے ماننے والے ناپسند کر رہے ہیں. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا, جیسا کہ ہم نے تمہارے درمیان رسول کو بھیجا, یتلو علیکم آیاتنا, اور ان پر ہماری نشانیوں کی تلاوت کرتا ہے کرتا رہے گا. وہ یزکیکم, تمہارے نفس کو پاک کرتا ہے, پاک کرے گا. وہ یعلمکم الکتاب والحکمہ, اور تم کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے گا. وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, وہ سب کچھ تم کو تعلیم کرے گا جو تم نہیں جانتے. فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ, تو تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں. وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ, اور میرا شکر ادا کرو اور انکار نہ کرو. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, ایمان لانے والوں صبر و صلاح کو اختیار کرو. ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. وہ لوگ کے جو رائے خدا کا قتل کر دیے جائے ان کو مقتول, ان کو مردہ نہ سمجھو. لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون, وہ سمجھتے نہیں, وہ زندہ ہے. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الانفاق والاموات والانفس والاموات ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الاموال والانفس
دین خدا سبیل رب خوف بھوک اور پیاس نفس سے ملا رہا نفس اور نفوس کا کم ہو جانا اور سمرا اولاد کا کم ہونا وبشر الصابرین صبر کرنے والوں کے لیے بشارت الذین اذا اصابت المصیبہ مصیبت اس پر وہ یہ کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون یہ کون ہے ان کے لیے عنوانات ہیں یہ سب ہماری یونیورسل دیجیے یہ سب ایڈکٹس ہیں عنوانات ہیں اولئک علیہم ان پر صلوات من ربہم و رحمہ اور رحمت و اولئک ہم المہتدون یہی وہ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں. اب ہم ایک ایک لفظ پر اگر بات کرتے چلے جائیں میں تمام دنیا کے مذاہب سے اگر سوال کروں کسی نظریے والے سے بھی کہ قرآن شریعت اگر یہ بتلا رہا ہے یہ ساری منزلیں وہ ہیں جو انسان کے سامنے آنے والی ہیں تو ان تمام جگہوں پر قرآن اقرار بھی لے رہا ہے اعلان بھی چاہتا ہے حق کی ادائیگی بھی چاہتا ہے کون سا انسان ایسا ہوگا جو اس سے انکار کرے جو جہاں بھی ان عنوانات کو سامنے رکھ کر چلے گا وہ اللہ کی اطاعت کے راستے پر بڑھے گا اور جو مشکل پیش آئے گی وہ صرف ایک ادائیگی حق اور ادائیگی حقوق میں نے کہا بہت اہم مسئلہ ہے. مشکل کیا پیش آئے گی جہاں سے میں اور میرا وجود اور میں محفوظ ہو گیا میں میرا وجود اور میں محدود ہو گیا وہاں سے راستہ بدل جائے گا میں میرا وجود بس اگر میرے ذہن میں خالی اتنی بات ہے تو یہ سارے عنوانات کے مقابلے میں باقی نظر آؤں گا رضا نے کہا اطاعت کا راستہ وہاں ہوگا جہاں میں اور میرا وجود میں فراموش کر کے اس خالق کو یاد رکھوں اور جہاں اس کو فراموش کر کے میں اور میرے وجود میں محفوظ ہو جاؤں گا وہاں سے بغاوت کا راستہ شروع ہو جائے گا. اب جس نے اس اطاعت کے راستے کو اپنایا وہ کہیں آدم تھے کہیں ابراہیم تھے کہیں نوح تھے کہیں موسیٰ تھے کہیں عیسیٰ تھے اور جس نے بغاوت کے راستے کو اپنایا وہاں سے وہ کہیں فرعون بنا کہیں نمرود کہیں یاد رکھیے گا کہ جہاں جہاں صبر اپنایا
फिर स्ट्रॉबेरी सब्र, इसी लफ्ज सब्र पर जो आज की तरक्की याफ्ता तरक्की इंटेलेक्चुअल लाफजा बेबदर बेबी लादी जिनको एलिया उन्होंने सब्र का मजाक उड़ाया और ये कहा कि सब्र की तालीम तो मजहब में वो लोग देना चाहते हैं कि जो मजबूरों को और मजबूर, बेकसों को और बेकस, माजूरों को और माजूर, हक न मांगने वालों को और खामोश करने की तालीम। गौर कीजिए, ये सब्र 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 की तालीम और तकरीर करने वाले मजहबी लोग, मजहब रूहानी लोग सिर्फ मजबूर और बेकस इंसान को और खामोश कर देते हैं कि वो अपना हक न मांगे, लेकिन यही बहुत बड़ी गलतफहमी है। यही पर ये बहुत बड़ी गलतफहमी है कि सब्र की तकदीर, सब्र की तालीम, सब्र की हिदायत इंसान मजबूर इंसान को और मजबूर बना देती है। बहुत गौर कीजिएगा, देखिए यही पर बात वाजे हो जाएंगे। जो लोग अपनी नजरों में सिर्फ और सिर्फ दुनिया रखते हैं उनके लिए सब मजबूरी है, और जिन लोगों का रिश्ता रूहानियत से जुड़ा हुआ है उनके लिए सब ताकत है। Yeah.
دنیا پر یقین رکھتا ہے، حق کی تلاش میں یا حق کی ادائیگی میں، جب وہ صرف دنیا پر یقین رکھتا ہے تو جہاں اس کو مجبوری آئے گی سامنے وہ صرف دنیا پر یقین رکھنا، بہت توجہ کی جگہ کے چولہے پر، صرف دنیا میں یقین رکھنے والا، مادیت میں یقین رکھنے والا، خاکی زندگی میں یقین رکھنے والا، لا مذہبیت میں یقین رکھنے والا ایسا انسان اس کا کوئی رشتہ روحانیت سے نہیں ہے، جب وہ صبر کی مجبوری میں آئے گا تو بے شک آپ صحیح کہیں گے کہ وہ مجبور کی مجبوری کو اور بڑھائے گا، اور نہ صرف مجبور کی مجبوری کو بڑھائے گا بلکہ ظالم کے ظلم کو بھی بڑھائے گا اور ظالم کی طاقت کو بھی بڑھائے گا۔ جو صرف دنیا میں یقین رکھے گا وہ نہ جانے کتنے فرعونوں کو خدا مانے گا، اور جو آخرت میں یقین رکھے گا وہ نہ جانے کتنے فرعونوں کو دفن کرے گا۔ اس لیے دفن کرے گا کہ اس کا رشتہ اس کے ساتھ ہے جس نے آواز دی ہے ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو جس کے ساتھ اللہ ہو جائے اس کے ساتھ نے کسی ایک فرعون اور شداد اور نمرود کی حقیقت کیا ہے؟ صلوات و سلام یہ نہیں
دیکھو بہت تھوڑے لوگوں کو میں نے جمع کیا. مکے کی شب ہوئی، اندھیری صبح کا وقت، ابھی صبح نہیں آئی، اندھیرا. ایک آواز ریت کے ٹیلے سے بلند ہوئی، ہائے یہ کیسی صبح. عرب کا قاعدہ، جب کوئی قبیلے والا اس آواز کو بلند کرے تو لوگ گھروں سے اٹھ بیٹھتے تھے، جس کے ہاتھ میں جو آ جائے لے کر سب مدد کرتے، شاید دشمن نے، غریب نے حملہ کر دیا. 40 سال کے بعد ریت کے ٹیلے پر کھڑے ہو کر، واہ صبح، ہائے یہ کیسی صبح، لوگ دوڑ دوڑ کر آئے، سامنے پہنچے، کیوں بلایا ہے، کیوں بلایا ہے؟ پوچھا، اگر میں یہ کہوں اس ٹیلے کے پیچھے دشمن آیا ہوا ہے، کیا یقین کرو گے؟ جواب کیا ملا؟ آج تک تم سے کبھی جھوٹ سنا ہی کہوں، پہلے سچ کا کلمہ پڑھوایا، پھر اپنی نبوت کا اعلان کیا. جب اپنی نبوت کا اعلان کر لیا تو جھوٹوں میں سے ایک جھوٹا کھڑا ہو گیا. کیا اسی کے لیے بلایا تھا؟ جو بدترین لفظیں زبان پر آئیں اس کا جواب ایک ہی آیا، اے ہمارے رسول غم زدہ نہ ہو، انا آتینا کل کوثر. اور کم سے شروع ہوگی بات، کثرت تک جائے گی. صلوات و مدوار بہت کم میں تم نے اعلان کیا. 40 سال صبر، کم مجمع، چھوٹا مجمع، صبر اور اعلان بھی ایسی جگہ. کبھی میں نے آپ سے عرض کیا ہے، آج تو فلائٹ پر بیٹھ کے بہت جانا بہت آسان، لیکن آج سے 100 سال 50 سال پہلے کے حاجیوں سے پوچھیے، اگر 50 سال پہلے اس مجمے میں کسی نے حج کیا ہو تو ان سے پوچھیے کیسا ہوتا تھا مکے اور مدینے پہنچنا. جواب ملے گا، نہ سڑکیں نہ راستے، جو سڑک بنائی بھی جاتی تھی چلتی بھی ہواؤں کے ذریعے اڑتے ہوئے ریت کے ٹیلے ان سڑکوں کو بند کر دیتے تھے. جدے سے جانے والا مکے پہنچنے تک ہر قدم پر موت ہو پاتا تھا. جب آج سے 50-100 سال پہلے یہ حالت رہی ہو، 1400 برس پیشتر اس ڈیزرٹ میں، اس صحرا میں، اس ریگستان میں، جہاں بیچ میں وہ جسے پپل برا کریوں کی ماں مکہ کہا جاتا ہو، وہاں ریت کے ٹیلے پر کھڑے رہنے والا ایک اعلان، وہ اعلان جو کر رہا ہے، اندازہ کر لیجئے گا کہ مکے سے باہر اس ڈیزرٹ کو پار کرتے ہوئے، اس صحرا کو پار کرتے ہوئے، اس ریگستان کو پار کرتے ہوئے کہاں تک پہنچ سکتی تھی، کسی کا انتظار نہیں کیا. پورے صبر کے ساتھ 40 سال اور اس چھوٹے مجمعے کے سامنے، مختصر مجمعے کے سامنے اعلان کیا، سن لو، جب تک یہ دنیا باقی ہے میرا دین باقی ہے، جب تک یہ دنیا باقی میرا دین باقی. اس مختصر سے مجمعے میں ڈیزرٹ کے اس پار، صحرا کے اس پار اعلان کرنا یہ بتا رہا ہے کہ زبان سے یہ معجز نما لفظ سن لو، اور 1400 برس کی صدیوں پر اڑتا ہوا یہ پیغام نسل بعد نسل پہنچتا چلا جائے تو پہچان لینا کہ معجزہ کس کا تھا. آج جب اذان کی آوازیں بلند ہوں تو اذان سے پہچان لینا کہ چھوٹے سے مجمع میں صبر کے ساتھ جو اعلان ہوا وہ قیامت تک کس طرح پہنچ رہا ہے. صلوات و سلام. جانتا ہوں
ہجرت کرنا چاہ رہے ہیں. لوگ یہ تو سن لیتے ہیں کہ بستر پر سلا کے چلے گئے, میں اس کو نہیں پڑھ رہا ہوں, لیکن ذرا دونوں طرف صبر کی تاریخ دونوں طرف دیکھیں. ایک طرف نہیں, یہ ایک طرف کی بات نہیں ہے. 40 سال صبر, 13 سال صبر, اب 53 سال کے بعد مکے سے چلے, بستر پر سلایا. کس بھائی کو سلایا جس نے 13 سال ساتھ دیا ہے؟ یہ بستر پر سلا کے چلے جانا نہیں ہے, بلکہ دونوں شخصیتوں کے صبر کی معراج پیش کرتا ہے. ایک وہ جو اپنے بھائی کو کھچی تلواروں میں سلا کر سلا جائے, اور ایک وہ جو کھچی گی تلواروں میں سو جائے. یہ میرا گھر,
یہ وہ شہر جہاں میں نے کب سے نہیں جوانی گزاری اور آنکھوں سے آنسو رسول صاحب صادق پلٹ کے اپنے وطن کو دیکھ کر جدائی میں رو دے. اب سر بتلاؤ جب انہیں کا نواسا مدینے سے چلے گا نانا کی خبر پر آئے رسول نے مکے میں اپنی بیٹی کو چھوڑا تو حسین نے مدینے میں اپنی بیٹی کو چھوڑا رسول نے مکے میں اپنے بزرگوں کے آثار کو چھوڑا تو حسین نے مدینے میں اپنے بزرگوں کے آثار کو چھوڑا. وہ فرق اتنا ہے یا رسول اللہ آپ کو یہ سب مل جائیں گے لیکن میرا غریب مولا میرا یہ سمجھ کر نکلنا تنہا چلے اس یقین کے ساتھ کہ جس کے حوالے کیا ہے وہ سب کو لے کر آئے گا اور آئے. لیکن جو مدینے سے چلا وہ سب کو ساتھ لے کر چلا. آپ تنہا چلے سب کو چھوڑا جس کے حوالے کیا لے کر آئے. آپ کا نواسا سب کو ساتھ لے کر چلا اس یقین کے ساتھ کہ ان میں سے کتنوں کو واپس اپنا گھر دیکھنے کو نہیں ملے گا. آپ نے پلٹ پلٹ کر دیکھا اور آواز دی گیا رن بہا حل الشباب تبھی کبھی وہ شہر جہاں جوانی نے میرے بچپنے کے تعویذ کو کھولا. جو مدینے سے چلا جب اس کی بیویاں پلٹی تو کسی نے آواز دی مدینہ تو جب تیرا نام تب بلی میرے نانا کے شہر ہم کو قبول نہ کر. جب مادر گرامی کی خبر پا آئے تو خود کو اکیلا نہیں پایا
برکت دے گا چاہنے والی بہن زینب بھی موجود کون ہے
خاموش کھڑی رہی، میں ایک مرتبہ پلٹی، برا